الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. پیارے سبسکرائبر اور پیارے بہن اور بھائیوں, اگر آپ مدرسے کے لیے کچھ مدد کرنا چاہتے ہو یا معصوم بچوں کی مدد کرنا چاہتے ہو تو اپنے عطیات اور صدقہ و خیرات اس ای میل پر آپ رابطہ کر کے ہمیں بھیج سکتے ہیں. ایک حدیث پاک میں ہے کہ اللہ پاک نے فرمایا کہ کون ہے مجھے جو قرض دے اور اس قرض کے بدلے مجھ سے بھر بھر کے جھولیاں لے, کہ تم گندم کے دانے کو نہیں دیکھتے کہ تم ایک دانہ گندم کا اگاتے ہو اور اس سے بھر بھر ایک دانے کے بدلے بالیاں لیتے ہو. یعنی کہ کبھی آپ نے گندم کے دانے کو دیکھا ہوگا کہ آپ ایک دانہ گندم کا زمین میں دیتے ہو تو اس کے بدلے کتنا بڑا پودا اللہ پاک گندم کا عطا فرماتے ہیں. تو اس طرح یہ اللہ پاک قرض دینے والے کی مدد کرتے ہیں. اگر کوئی مدرسے کے لیے یا معصوم کو بے سہارا بچوں کے لیے مدد کرنا چاہتے ہیں تو اس ای میل پر رابطہ کریں. اجازت دے اپنا بہت زیادہ خیال رکھے گا. یہ چھوٹا سا پیغام ہے جو آپ کے لیے ہے. اللہ حافظ. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم معذرت خواہیں کہ اگر ہماری ویڈیو سے کسی فرقے مسئلے یا مذہب کے ماننے والوں کی دل آزاری ہوتی ہو. ہماری ویڈیو کا سلسلہ اور اس کا مقصد صرف اور صرف دکھی اور پریشان اور بے سہارا لوگوں کی رہنمائی کرنا ہے اور نہ کہ کسی اور مذہب کو تکلیف پہنچانا. اور جتنی بھی امیات ہیں قرآن پاک سے اور اللہ کے ذکرات سے لیے گئے ہیں, ان کی عزت کرنا آپ لوگوں کا فرض ہے. اور شرائط نمبر ایک میں عمل شروع کرنے سے پہلے عمل کی زکات یعنی کہ عمل کی اجازت کا طریقہ لازم ہے. عمل کی اجازت کا طریقہ یہ ہے کہ کسی غریب کو تین دن تک آپ ایک وقت کا کھانا کھلائیں گے یا کسی مسجد کی تعمیری میں یا مدرسے میں 10 کلو گندم کی قیمت کے برابر کچھ رقم صدقہ کریں گے. اور یا 6 کلو چینی اشراط کو ڈال کر اجازت کا طریقہ اختیار کیا جا سکتا ہے. شرائط نمبر دو میں سب سے پہلے اگر جس نے بتایا گیا ہو کہ 9 چندی جمعرات کا جو ہے طریقہ اختیار کرنا ہے یا عمل کو 9 چندی جمعرات کو شروع کرنا ہے تو آپ 9 چندی جمعرات کو ہی شروع کریں گے. جس نے نہ بتایا گیا ہو یا کہا گیا ہو کہ کسی بھی دن شروع کر لیں تو آپ کسی بھی دن عمل کا جو طریقہ ہے شروع کر سکتے ہیں. عمل کو جس طریقے سے آپ کے ساتھ پیش کیا جاتا ہے یا بتایا جاتا ہے آپ اس میں رد و بدل نہیں کر سکتے. واضح رہے اسلامی مہینوں کی پہلی تاریخوں کے بعد یعنی کہ پہلی تاریخوں کی 3 تاریخوں کے بعد جو پہلی جمعرات آتی ہیں اس کو 9 چندی جمعرات کہتے ہیں. اگر پہلی تاریخوں میں 1, 2, 3 تاریخوں میں جمعرات آتی ہیں تو وہ جمعرات 9 چندی جمعرات نہیں کہلائے گی, وہ عام جمعرات کہلائے گی. بلکہ اس کے بعد جو جمعرات آئے گی چاہے وہ 4 دن بعد آئے 5 دن بعد آئے تو وہ 9 چندی جمعرات کہلائے گی. یہ آپ کو واضح کرنے کے لیے تفصیل سے بتا دیا گیا ہے, اس میں کسی قسم کی غلطی کی گنجائش نہ ہو. عمل کی شرائط, اس عمل میں جلالی اور جمالی پرہیز آپ لازم کریں گے جس میں آپ کو بتا دیا گیا ہو. جس میں آپ کو جمالی کہا جائے جمالی کریں, جس میں جلالی کہا گیا ہو جلالی کریں. جمالی جمالی اور جلالی پرہیز کی جو ویڈیوز ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کر دی گئی ہیں. آپ ہمارے چینل پہ جائیں اور ویڈیو کو وہاں سے سن سکتے ہیں. مکمل پرہیز اور شرائط وہاں پر پوسٹ کر دیے گئے ہیں, ویسے بھی سکرین پر چلا دیے گئے ہیں. پرہیز جو جلالی ہے اور جمالی ہے, اس میں گوشت مچھلی انڈا دودھ دہی لہسن پیاز
یہ چیزیں آپ نہیں کھا سکتے. اور جو پرہیز جمالی ہے وہ بہت بڑا پرہیز ہے، گوشت، انڈا، مچھلی، دودھ، دہی، لہسن، پیاز اور سرکہ، میوہ، پھل، ہر قسم کا نشہ، ہم بستری کرنا، سر کے بال کٹوانا، موزے وغیرہ، بستر پر کسی غیر کے سونا، جانور کی کھال سے بنی ہوئی کسی چیز کا استعمال کرنا، جسم کا جسم کو چھونا، دودھ سے بنی ہوئی کسی چیز کا استعمال نہ کرنا، پرہیز جلالی میں آتا ہے. ان سب چیزوں سے آپ پرہیز کریں گے. کھانے میں صرف اور صرف آپ نمک، پانی، ابلے ہوئے چاول یا کدو صرف کھا سکتے ہیں. یہ پھلوں یا پھلوں کے علاوہ آپ تھوڑا سا کیلا کھا سکتے ہیں، تھوڑا ایک آدھا سیب کھا سکتے ہیں، اس سے زیادہ آپ کوئی چیز بھی نہیں کھا سکتے. پتوں والی سبزیاں میں سے صرف اور صرف وہ سبزی کھا سکتے ہیں جو ہم آپ کو عمل میں بتائیں گے، لیکن اگر عمل میں کوئی ایسی سبزی کا ذکر نہیں کیا گیا تو آپ نہیں کھائیں گے. صرف پانی اور نمک اور جو چیزوں کا استعمال کہا گیا ہے وہ آپ کھائیں گے. پرہیز جمالی میں صرف آپ جو کہ آٹے کی روٹی یا پھر زیتون کے تیل کو استعمال کر سکتے ہیں، اور نمک آپ استعمال کر سکتے ہیں اور پانی کا استعمال کر سکتے ہیں، اس کے علاوہ کوئی چیز نہیں کریں گے، کیونکہ تسخیر کی عملیات میں اس قسم کا جو پرہیز کرنا لازم ہوتا ہے. اب عمل کو مکمل یقین کامل کے ساتھ کریں، دل میں کوئی ایسا شک نہ رہے کہ عمل میں کوئی خرابی ہے یا عمل بے فیض ہے. واضح رہے عمل کی کامیابی کا انحصار عامل کے یقین پر ہوتا ہے. جتنا آپ کا یقین مضبوط ہوگا اتنا ہی عمل مضبوط ہوگا، عمل میں کامیابی ہوگی اور ناکامی کا امکان کم ہوگا. یہ سب شرائط آپ کو سمجھ لینی چاہیے. عمل میں جس میں آپ کو حصار کہا جائے حصار کریں، جس میں آپ کو حصار نہ کہا جائے اس میں حصار نہ کریں. اگر آپ جس عمل میں حصار کہا گیا ہے اگر آپ حصار نہیں کرتے تو رجت کا نقصان ہوتا ہے، رجت کا خطرہ ہوتا ہے. ان چیزوں سے دور رہے. رجت کی دعا، رجال غیب کی دعا اور ستاروں کو سلام اور جو طریقہ اختیار کیا گیا ہے وہ آپ کو ساتھ پیش کر دیا گیا ہے. وہ ڈسکرپشن میں تمام ویڈیو کے لنکس ہیں، وہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں. وہاں سے آپ تمام رجت کی دعا وغیرہ بھی سن سکتے ہیں. حصار کے لیے ایک بار سورہ فاتحہ، آیت الکرسی اور تین بار چاروں کل پڑھ کر کسی چاقو یا خنجر سے آپ دائرہ کھینچے اور اسے حصار کہتے ہیں. یہ حصار ایک مضبوط قلعہ ہوتا ہے اور آپ کی حفاظت کے لیے ہوتا ہے. جس میں حصار کا کوئی اور طریقہ بتایا گیا ہو آپ وہی اختیار کریں گے. عمل کا ذکر کسی سے بھی نہ کریں. سب سے پہلے عملیات کی دنیا میں راز رکھنا سب سے پہلا عمل ہوتا ہے. یعنی کہ اگر کوئی مسئلہ آپ کو درپیش آتا ہے تو صرف مرشد اپنے جو مرید ہے اپنے مرشد سے ہی اپنی کوئی بھی بات ہو وہ بتا سکتا ہے اور کسی کو بھی نہیں بتا سکتا. عمل مکمل رازداری سے کریں. اگر آپ راز کو فاش کریں گے یا بتائیں گے لوگوں کو تو عمل میں کامیابی کبھی بھی نہیں ہوگی. اپنا قریب دوست، بہن، رشتے دار، بھائی، ماں باپ، کسی کو بھی اپنے عمل کا نہ بتائے اور نہ ان سے ذکر کریں، ورنہ آپ کے ہاتھ میں کبھی بھی کچھ نہیں آئے گا. عمل کون لوگ نہیں کر سکتے. عمل کے دوران ہر قسم کا نشہ آپ کو چھوڑنا ہوگا. واضح رہے سگریٹ، پان، چھالیا، گٹکا، ہیروئن، چرس، افیوم، شراب، ہر قسم کی کولڈ ڈرنک، سافٹ ڈرنک، آپ تمام چیزیں سے پرہیز کریں گے. عمل کے دوران جو لوگ نشہ کرتے ہیں یا وہ سگریٹ وغیرہ پیتے ہیں تو وہ سب سے پہلے 3 مہینے تک اس چیز سے پرہیز کریں گے اور پھر عمل کو شروع کریں گے. عمل کی اجازت، اس عمل کی اجازت ہر کسی کو مل چکی ہے، طریقہ بتا دیا گیا ہے. اگر آپ جائز مقصد کے لیے عمل کرنا چاہتے ہیں تو یہ عمل ضرور کریں. اگر آپ غلط مقصد کے لیے عمل کرنا چاہتے ہیں تو نقصان کے حقدار آپ ہوں گے، مدرسے والے آپ کی مدد نہیں کریں گے. اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا. آئیے اب عمل کی طرف چلتے ہیں. اللہ حافظ. اور آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں. شکریہ. کر دیں تاکہ آن لائن قرآن اکیڈمی اتنی بلند ہو جائے کہ ہر جگہ آن لائن قرآن اکیڈمی کا نام لیا جائے. اجازت ہے، اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائی، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیاں، دکھ تکلیفوں کو ختم کر دیں. اللہ پاک آپ کا تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف کر دیں. آمین ثم آمین. آج جو میں آپ کے ساتھ عمل پیش کرنے جا رہی ہوں بہت ہی نایاب اور بہت ہی بلند اور والا عمل ہے. اس کی چھوٹی سی زکات ہے، جو زکات آپ ادا کریں گے اور اس عمل کے عامل آپ بن جائیں گے.
سب سے پہلے آپ کو عزائمت سنائی جائے گی. جو یہ میں عزائمت آپ کو سناؤں گی یہ اپنے کاپی پینسل سے لکھ لینی ہے, اور سکرین کے اوپر بھی یہ عزائمت چلا دی گئی ہے. عزائمت پڑھنے کا طریقہ میں آپ کو بتاتی ہوں. آپ نے پڑھنا کیا ہے, آپ نے پڑھنا ہے عجب یا جزائل بحق کے یا خبیر, عجب یا جزائل بحق کے یا خبیر, عجب یا جزائل بحق کے یا خبیر, عجب یا جزائل بحق کے یا خبیر. بہت آسانی سے, بہت نرمی سے, بہت پیار سے اس کی زکات ادا کریں. لفظوں کی جو ہے ایسے آپ کے چہرے سے یا منہ مبارک سے نکلیں جیسے موتی جھڑتے ہیں. ٹھیک ہے, سب سے پہلے آپ نے اس عزائمت کی زکات, اب جیسے میں نے پہلے بھی آپ کو کہا ہے, پہلے اس عزائمت کی آپ زکات ادا کرو گے پرہیز کے ساتھ. پرہیز آپ جو ہے جلالی کریں گے اور جمالی کریں گے. صرف اور صرف 14 دن تک آپ یہ پرہیز کریں گے, اور 9 چندے جمعرات کو آپ اس کی زکات کی ادائیگی کا سلسلہ شروع کریں گے. روزانہ 812 مرتبہ 14 دن تک آپ پڑھیں گے, انشاءاللہ آپ عامل بن جائیں گے. اول و آخر 11 مرتبہ درود ابراہیمی لازمن پڑھیں گے. روزانہ ود میں رکھنے کے لیے 41 بار اس آیات یعنی اس عزائمت کو ضرور پڑھا کریں گے, تاکہ عمل قابو میں رہے, تاکہ عمل کی جو زکات ادا کی ہے وہ ضائع نہ ہو. جب آپ مکمل اس کی زکات ادا کر لیں گے تو انشاءاللہ آپ عامل بن جائیں گے. پرہیز جلالی جمالی کا جو طریقہ آپ کے ساتھ ویڈیو میں پہلے شیئر کیا گیا ہے وہ لازمن کیجئے گا, اجازت کا طریقہ وہی اختیار کیجئے گا. اور نمبر 3, کس کس مسئلے میں جو جو مسئلہ آپ کے ساتھ شرائط میں بتایا گیا ہے برائے مہربانی وہ ضرور اختیار کریں, تاکہ کسی قسم کی غلطی کی گنجائش نہ رہے, عمل خراب نہ ہو. ٹھیک ہے, تو آپ نے جب بھی آپ کو ان مقلین کی ضرورت پیش آئے گی, ان مقلین کا نام ہوگا جزائیل, ان مقلین کا نام ہے جزائیل, تو جب بھی ان مقلین کی آپ کو جو ہے ان کی حضوری کی ضرورت ہوگی یا پیشکشی کی ضرورت ہوگی, جو سکرین پر نقش چل رہا ہے آپ نے وہ نقش جو ہے بنا کر 16ویں خانے میں جو سیاہ کیا گیا ہے 16واں خانہ, آپ نے اس خانے میں, ٹھیک ہے, آپ نے اس خانے میں سیاہ سیاہی یعنی کاجل, کاجل جو جادوئی کاجل میں نے بتایا ہے وہ ہی لگائیں گے. ٹھیک ہے, معذرت کے ساتھ, تو سیاہ خانے میں آپ نے جو آپ کو سیاہی بتائے گی وہ آپ لگائیں گے, اور غور سے اس میں دیکھتے رہیں گے اور پڑھائی آپ کرتے رہیں گے. سب سے پہلے اول آخر درود شریف آپ 11 مرتبہ پڑھو گے, اور اس کے بعد 28 بار درمیان میں, پہلے 11 مرتبہ درود شریف پڑھیں, 28 بار جو عزائمت آپ نے یاد کی تھی, جس کی زکات ادا کی تھی وہ پڑھیں, اور پھر 11 مرتبہ درود شریف پڑھ کے اس تعویذ کے اوپر پھونک ماریں, تعویذ کے اوپر پھونک مارے. تعویذ کے اندر کسی قسم کی غلطی کی کوئی گنجائش نہیں, تعویذ سکرین پر چلا دیا گیا ہے, صاف نظر آ رہا ہے, آپ نے کسی قسم کی غلطی نہ کیے ہوئے اس تعویذ کو ضرور آپ نے اتارنا ہے. ٹھیک ہے, چند ہی لمحوں میں جو مقلین کی حاضری ہوگی وہ ہو جائے گی, اور ان کے پاس سے جو بھی آپ سوال جواب آپ ان سے پوچھنا چاہتے ہیں, کرنا چاہتے ہیں, وہ آپ کیجئے گا. غلطی کی کسی قسم کی کوئی گنجائش نہیں, برائے مہربانی غلطی نہ کیجئے گا. اگر چھوٹی سے چھوٹی بات بھی آپ کو سمجھ نہیں آتی تو آپ کمنٹس باکس میں کمنٹس کریں, میں آپ کو ضرور گائیڈ کروں. ٹھیک ہے, اور ایک بات یاد رکھیے گا, ڈسکرپشن میں ای میل ہے, آپ ای میل پہ بھی ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. نمبر 3, اگر اب تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا, آن لائن قرآن اکیڈمی کو سبسکرائب نہیں کیا, تو برائے مہربانی آن لائن قرآن اکیڈمی کو سبسکرائب کر لیں. ریڈ یعنی سرخ کلر کے جو بٹن ہے اس کو کلک کریں گے تو سبسکرائب ہو جائے گا, آنے والے تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل جائے گی, خاص کر اگر بیل آئیکن آپ آن کرو گے. تو اجازت دیں, اپنا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا, شرائط کو پہلے غور سے سنا کریں, پھر کوئی سوال کیا کریں. ٹھیک ہے, اگر شرائط میں کوئی مسئلہ لگتا ہے, کوئی بات سمجھ نہیں آتی, کمنٹس باکس میں بتائیں, تاکہ آپ کی